حدیثی اذان اللہ اکبر اذان ہو گئی ختم جماعت دا گیا ویلا آقا کریم حاکم فرماتے ہیں پیچھے صحابہ دیا کتاراں تکبیر آکر واسطے بلال نظر نہ آئے کافی دیر انتظار کیتا جدو بلال پاک نظر نہ آئے میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آقا کریم نے ایک صحابی والی اشارہ فرمایا انہاں کھڑے ہو کے تکبیر آکی جماعت ہو گئی اس تو بعد حضرت بلال آگئے آقا نے فرمایا بلال کتے چلے گئے سو اور سینے پہ ہاتھ رکھیں کہ میں ویکھاں گا صرف اشتہار جی نام لکھ دیا سیدان دا کہ پیار بھی اس گھر دے نال ہے اور جنہ آئے گا ہوتا میں نے پتہ چلا جائے گا سبحان اللہ کی صورت جملہ سنن تباد دیکھاں گا تیرے سنن دا میار ہاتھ بن کے یا عرش مولا تک تیری آواز جائے گی بڑی محبت نال اگر تیری تو میری آواز ہو تو تک تو نہیں جا سکتی بس میری زمانے سے جملہ نکل گیا فطرتن لیکن وہ تو سن رہے ہیں حضور سن رہے ہیں آقا سن رہے ہیں اللہ سن رہے ہیں جملہ سن لو حضرات سہرہ دے بابے فرمایا بلال آج تُسا تکبیر نہیں آگی بڑا توڑا انتظار کیتا ہے کتے چلے گئے سے آقا چانسو آگئے عرض کی تھی آقا میں اذان تو فارغ ہویا حجرہ زہرہ سے حجرہ مختومہ کائنات سیدہ کائنات سے فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا دربار سے مولا حسین کے رونے کی آواز آنے لگی آقا مجھ سے حسین کا رونا برداشت نہ ہوا جناب زہرا سجدے کرتی رہی میں حسین کا جھولا جھلاتا رہا اب آج بھی ایک آواز آتی ہے وہ دعا کی صورت میں دعا کیا ہے کہ میں ایک دوسرا کھول دینا ہے کہ بس ٹیلے لا کے کھول دینا ہے یہ میں چلان دے انجھے چلا دینا ہے لسانی ساؤنڈے کہ لسانی پیر دے دادے دا دکھرے انہوں نے تو نہ چلا میں تیری اپنی بڑی محبت نہ چلایا لیکن مزید پیار کرنگے رب جانے تھے حسین جانے ایک جملہ کے حوالے کر رہا بڑی محبت کے ساتھ سوال فرمائیے منگت سی او دواستا جانتے حسین اس کے ہاتھ میں طاقت ہے تائے بائیں نہ دیکھنا میں چاہتا ہوں کہ حضور کی نظر میں بیٹھے ہو ہاتھ اٹھاؤ اور مل کے میرے ساتھ والے بولو رب جانتے حسین سارے بولو رب جانتے حسین رب جانتے حسین کیمرہ گھما مجھے وہ بندہ دکھا جو سچ کا حسین لینے آیا ہے رب جانتے حسین جانے بولو بولو رب جانتے حسین جانے آرے بولو رب جانتے حسین جانے رب جانتے حسین جانے اللہ سے آجا بھائی نتی چشتی اجمیری سنگری کی جنوری اندائے رسول اندائے رسول آجا بھائی نتی چشتی اجمیری کہتے ہیں شاہد حسین رب جانتے حسین جانے
رب جانتے حسین جانے سارے بولو سارے رب جانتے حسین جانے کیا علم تمہیں کیا علم تمہیں سایہ دی اور نبالو کیا علم تمہیں سایہ دی اور نبالو سوکا ہے کہاں پہ کہاں شاک دلی کیا علم تمہیں سایہ دی اور نبالو سوکا ہے کہاں پہ سبحان اللہ وہ بولے گا جس کو اللہ نے سجدے کی توفیق دی ہے اللہ کو میرے جیسا بن جا جس کا سجدہ کھڑا ہو گیا ہو نبی کے سجدے کے ذکر کا سکار سبحان اللہ بولے پوری زندگی کوئی سجدہ کھڑا نہ ہو نبی دی بیٹی نجاب زہرا ہے نام عزت عزت معاب زہرا میری عقل کا فیصلہ ہے علی سوال ہے جواب زہرا میری عقل کا فیصلہ ہے علی سوال ہے جواب زہرا تیرے ہر ایک چمن سے پھول سلام کرتے گلاب زہرا پردے میں میری بہنیں میری مائیں بیٹھی ہیں ایک جملہ اپنی بہنوں کی جھولی میں دے رہا ہاتھ بند ہاتھ بند ہاتھ بند توجہ توجہ رنگ دا کالا نا حضرت ساتھ میرے مصطفیٰ دا دربار نکر پہ آ کے بیٹھے اکھاں چتھرو حضور فرمایا ساتھ تیرا ویاہ کر دئیے عرض کی تیا کا بندہ میں غریب رنگ میرا کالا ہے مینوں رشتہ کون دے گا میرے نبی نے فرمایا فلاں صحابی کے بوئے تے چلا جا جا کے اس نو کہہ دے تیری بیٹی دا رشتہ حسین جنانی جنانی نے طے کر دتا ہے امیر صحابی نبو ہے حضرت ساتھ کھلوتے باہر آئے فرمایا ساتھ خیر نہ لائے میں نے آقا بھیجیا کی لینا ہے تہاڈی بیٹی دا رشتہ میرے نال طے کر دتا ہے آکھن لگے تینوں پتا ہے تیرا رنگ کالا ہے جواب نہیں دیتا انکار نہیں کیتا گفتگو جاری میں امیر تسی غریب یہ جملہ لباتے اندر بیٹھی پردلی مالک بیٹھی دروازہ بند دروازے تک دوڑی آئی آنکھ لگی بابا انکار نہ کر اے نہ ویک تو اے تے کون آیا ہے میرا رشتہ چاچے کیتا ہے مامے کیتا ہے دادے کیتا ہے دادے کیتا ہے نانے کیتا ہے قبیلے دے سردار کیتا ہے میں ادیاں جا کے آکھاں گی مینوں مبارک دیو سکھیو مینوں مبارک دیو میرا رشتہ زہرا دے بابے کیتا ہے انصاف تساں کرنا ہے ہاتھ چکنا یا نہیں چکنا تیری مرضی تیرا نصیب تیرے نال اگر منصف بن کے جملہ سنے سبحان اللہ آج نہیں آخری جے سی ڈی تک کے کہہ چھڈی پھر تینوں سوچ آوے سبحان اللہ ضرور رکھی تاکہ میری اماں اور میرے ابا دی بخشش ہو جائے جملہ سننی حضرات جس بی بی دا رشتہ حسین دا نانا کرے او بی بی اتنی عزت والی کل قیامت نودیاں چاہ کے آکھے گی مینوں مبارک دیو میرا رشتہ زہرا دے بابے کیتا ہے اما زہرا تے او بی بی اے جے دا رشتہ خود میرے مصطفیٰ نہیں کیتا اللہ فرمایا جبریل میرے مصطفیٰ سونے نو پیغام دے دے عرشاں تے علی دے نال نکاح ہو گیا ہے نبی دی بیٹی نجاب زہرا ہے نام مصطفیٰ معاف زہرا میری عقل دا فیصلہ ہے علی سوال ہے جواب زہرا تیرے ہر ایک چمن دے پھل
سلام کرتے ہیں گلاب زہرا شبیر و شبر دی امی زہرا نبی دے گھر وچ یہ جمی زہرا مقام تیرے نے گان سمجھے فرشتہ تیرے نے کمی زہرا تیرے فاقے تے بھوک دا صدقہ مکھانا شامی تے امی زہرا خدا نو سجدے سجدے کرن دی خاطر رات منگدی ہے لمبی زہرا میری ماں میری بہنوں ساری رات ٹی وی کے آگے بیٹھ کر گانے سن کر بیٹے کو دودھ نہ دیا کر بلکہ مصلی بچھا کر اپنے بیٹے کو میرے نبی کو درود سنا کر یا تو اس کو جھولا جھلایا کر یا دودھ پلایا کر پھر دیکھ تیرا بیٹا گستاخ ہے رسول نہیں بنے گا بلکہ نبی کی ذات پر درود پڑھنے والا بنے گا شبیر و شبر امی زہرا نبی دے گھر وچ کہ جمی زہرا مقام تیرے نے کون سمجھے فرشتے تیرے نے کمی زہرا تیرے فاقے تیرے فاقے تیرے بھوک دا صدقہ نہ کھانا شامی تے جمی زہرا خدا نو سجدے کرن دی خاطر رات لگدی ہے لمبی زہرا حضرات کسی کے گھر اولاد پیدا ہو اما زہرا وہ بی بی ہے ادھر میرے حسین کی آمد ہو گئی ادھر حسن آ گئے ادھر اما زہرا سجدہ کرنے لگتی پردے تھیا دے کتن والی جناب سیندر تھی امی زہرا پردے تھیا دے میری ماں ہوئے میری بیٹی ہوئے میری بہن ہوئے میں تواڈی گل کی کراں اپنے گھر دی گل کرنا میں نہیں تکیا میں نہیں تکیا کائنات کوئی بی بی ایسی ہوے جتے سجے اور کھبے موڈے تے فرشتہ نہ بیٹھا ہوے کائنات وچ ایک بی بی ایسی ہے جتے پردے دا خیال مالک نے اتنا آیا نہ سجے موڈے تے فرشتہ بہایا نہ کھبے موڈے تے فرشتہ بہایا او بی بی کون ہے بس اما زہرا شبیر و شبر امی زہرا نبی دے گھر وچ جمی زہرا مقام تیرے کون سمجھے فرشتے تیرے نے کمی زہرا تیرے فاقے تے بھوک دا صدقہ نہ کھانا شامی تے کمی زہرا خدا نو سجدے کرن دی خاطر رات منگدی ہے لمبی زہرا پردے تھیا دے کچن والی جناب زینب دی امی زہرا تیری بہنوں تیری ماں فقیر تیری بارگاہ میں التجا کرتا ہے ننگے سر ننگے منہ نہ بازار جانا نہ سکول جانا نہ کالج جانا نہ یونیورسٹی جانا تیرا سر تیرا چہرہ چادر کے اندر ہو پتہ لگ جائے زہرا کی